अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू महबूब टीवी ओमान न्यूज़। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। ओमान पाकिस्तान वीज़ा और पाकिस्तान के एजेंट और पाकिस्तान के वो नौजवान जो बेरोज़गार हैं, हुकूमत पाकिस्तान उनकी खैरख्वाह नहीं है, बड़ी बड़ी डिग्रियां ली हुई हैं, किसी न किसी काम में महारत हासिल रखते हैं, हुनरमंद हैं, उनके लिए ये एक छोटी सी काविश है, मेरी एक छोटी सी वीडियो है। अगर आप लोग ये वीडियो मुकम्मल तौर पर देख लेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों का बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है। आपको कुछ ना कुछ इस वीडियो से सीखने को मिलेगा। पिछले ऐसे 7 साल से सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर मुक़ीम हूँ और तकरीबन मुझे 5 साल हो गए हैं एक कंपनी के अंदर जॉब करते हुए। मस्कत में रहा मैं, मुझे हर एक इलाके की वाक़फियत हासिल है। मुझे ये भी पता है कि मस्कत में रहने वाले पाकिस्तानी कम्युनिटी किस तरीके से बिहेवियर करती है, किस तरीके से पेश आती है। सलाला में रहने वाले लोग पाकिस्तानी वो किस तरीके के हैं, किस तरह पेश आते हैं। इसी तरह सोहार में रहने वाले जो मेरे पाकिस्तानी भाई हैं वो किस तरीके से पेश आ रहे हैं। मैं पाकिस्तानी को टारगेट क्यों बना रहा हूँ, जहाँ पर मैं इंडियन लोगों को भी टारगेट बना सकता था, लेकिन माजरत के साथ हम पाकिस्तानी हैं। हम किसी न किसी तरीके से एक दूसरे को लूटने के चक्कर में लगे हुए हैं। हम किसी न किसी तरीके से एक दूसरे की जड़ें काट रहे हैं। हम एक दूसरे को सपोर्ट नहीं करते हैं। सका भाई सके भाई को सपोर्ट नहीं करता है। अगर सका भाई आपको वीज़ा लेकर दे देता है, आपको वीज़े पे सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर बुलवा लेता है, काम के हालात कुछ इस तरह गए हैं। ये नहीं कि सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर काम के हालात बुरे हैं, बल्कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर ही काम के हालात अच्छे नहीं जा रहे हैं। जहाँ तक कि यूरोप में बैठे मेरे कुछ दोस्त ऐसे हैं, वो भी ये बता रहे थे कि जहाँ पर भी काम के हालात जो हैं वो डाउन हैं। इंशाल्लाह अच्छा वक्त आने वाला है, बुरा वक्त गुजर जाएगा। कल मैं फेसबुक को स्क्रॉल कर रहा था, वहाँ पर मुझे एक शावल ऑपरेटर के वीज़े के लिए पोस्ट नजर आई कि हमारे पास शावल ऑपरेटर का एक वीज़ा है, आपको इतने 100 ओमानी रियाल 450 ओमानी रियाल तनख्वाह दी जाएगी और इसके साथ आपको अकोमोडेशन प्लस खाना कंपनी की तरफ से फ्री दिया जाएगा और आपको फ्री इंश्योरेंस दी जाएगी, मेडिकल इंश्योरेंस। इसी तरह मेडिकल की और बहुत सी सहूलतें आपको मुहैया की जाएंगी और सबसे बड़ी बात जो है, आपको वाईफाई रूम में फ्री मिलेगी और ट्रांसपोर्ट का खर्चा कंपनी का होगा। आप अगर शहर से दूर दराज इलाके में शावल पे काम करते हैं, शावल की ऑपरेटरी करते हैं, तो वहां पर आने जाने का जो खर्चा होगा वो ट्रांसपोर्ट का वो कंपनी पे करेगी। और अगर आप ओवर टाइम लगाते हैं तो 5 ओमानी रियाल आपको ओवर टाइम दिया जाएगा। इस चीज को लेकर मैं ये वीडियो बना रहा हूं। बहुत से लोग मेरी इस वीडियो से एतराज करेंगे कि तुमने पाकिस्तानी लोगों को टारगेट किया। मैं खुद पाकिस्तानी हूं, बजाते खुद मैं पाकिस्तानी हूं। आप लोग मुझे झूठा करार देते हैं, आप लोग मुझे फ्रॉडिया करार देते हैं। आप पाकिस्तानी लोग हैं ना। मैं सच बोलता हूं, मैं हकीकत बताता हूं, मैं एजेंट लोगों को बेनकाब करता हूं, तो आप लोग मुझे कहते हैं तुम झूठ बोल रहे हो, तुम फ्रॉडी हो, तुम। मैं ना तो वीजा सेल करता हूं, ना किसी से वीजा लेके किसी को देता हूं। हत्ता कि यहां तक मेरे खुद के रिश्तेदारों ने आज तक मुझसे अप्रोच की और कहा, महबूब हमें ओमान का एक ड्राइवर का वीज़ा ले दो, हमें ओमान में एक हेल्पर का वीज़ा ले दो। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से मेरे ओमानी दोस्त हैं जो ये काम करते हैं, वीज़े सेल करते हैं, उनका काम है, उनकी कंपनियां हैं। लेकिन नहीं, मैं अपने सगे रिश्तेदारों को वीज़ा लेकर नहीं देता क्योंकि ओमान के हालात ख़राब हैं। मैं यहाँ पर उनके अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकूँगा। मेरी पीछे फैमिली मौजूद है, मैं उनके यहाँ पर अखराजात उठाऊंगा या अपनी फैमिली को मैं खिलाऊंगा। कहते हैं कि कोयलों की दलाली में अपना मुंह काला होता है। अगर आप कोयले सेल करते हैं तो आपका खुद का ही मुंह काला होगा, दूसरे का नहीं होगा। जो ले रहा है ना, वो खरीद रहा है कोयले, उसका मुंह काला नहीं होगा। कोयलों की दलाली में अपना खुद का मुंह काला होता है। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, मैं आप लोगों को आगे एक सवाल रखता हूं, मुझे बताएं 5 ओमानी रियाल 1 घंटे का ओवर टाइम कहां पर है। यहां पर हमारे पास हमारी कंपनी में ओमानी जॉब करता है, ड्राइवर है, 3 टन के ऊपर 3 टन के ऊपर ड्राइवर है।
اس کا جو اوور ٹائم ہے 2 عمانی ریال 1 گھنٹے کا ہے. جب عمانی کا 2 عمانی ریال 1 گھنٹے کا اوور ٹائم ہے، جب اس کی ڈیوٹی ختم ہو گئی ہے، اس کے بعد کام ہے، اس سے کام لینا ہے، تو 2 عمانی ریال اس کو اوور ٹائم دیا جا رہا ہے. یہ نہیں کہ اس کمپنی میں، ہماری کمپنی بہت سی کمپنیوں میں یہی رول ہے. اور سب سے بڑی بات 325 عمانی ریال پلس انشورنس اور پلس دیگر اخراجات ملا کے 325 عمانی ریال عمانی کی سیلری، عمانی کی تنخواہ گورنمنٹ آف عمان کی طرف سے بتائی گئی ہے. اور آپ نئے ویزے پر آ رہے ہیں سلطنت آف عمان کے اندر، آپ کو 450 عمانی ریال. دماغ سے سوچنے والی بات ہے کہ 325 عمانی ریال تو ایک عمانی کی سیلری ہے، گورنمنٹ کی طرف سے طے ہے. اور یہ ویزا سیل کرنے والا یہ ایجنٹ جو ہے 450 عمانی ریال سیلری بتا رہا ہے. تیسری بات، اکوموڈیشن مان لیا، کھانا بھی مان لیا، میڈیکل انشورنس بھی مان لیا. کمپنیاں دیتی ہیں، یہ سب کچھ کمپنیاں کرتی ہیں. اگر آپ اچھے ورکر ہیں، آپ ان کو فائدہ دے رہے ہیں، تو کمپنی آپ کے لیے سب کچھ کرتی ہیں، کیونکہ کمپنی نے آپ سے کمانا ہے. کمپنی آپ کے اوپر چل رہی ہے، آپ کمپنی کو کما کر دے رہے ہیں، کمپنی آپ سے بہت فائدہ حاصل کریے. اکوموڈیشن بھی کمپنی آپ کو فری دے گی، کمپنی آپ کو میڈیکل بھی فری دے گی، کمپنی آپ کو کھانا بھی فری دے گی، کمپنی آپ کی انشورنس بھی فری کروا دے گی. کوئی مشکل نہیں اس میں. کمپنی کو کیونکہ آپ سے فائدہ مل رہا ہے تو کمپنی آپ کو کچھ نہ کچھ فائدہ دے گی. ٹرانسپورٹ کا خرچہ، یہاں پر عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ ٹرانسپورٹ کا خرچہ. میرے بھائی، جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں ان کے پاس اپنی گاڑیاں ہیں، ان کے پاس بسیں ہیں، ان کے پاس ویگنیں ہیں، ان کے پاس کاریں ہیں، ان نے ڈرائیور رکھے ہوئے ہیں، عمانی ڈرائیور رکھے ہوئے ہیں ان بسوں کے لیے، ان ویگنوں کے لیے، ان کاروں کے لیے. وہ آپ کو اپنے ٹرانسپورٹ کے اوپر آپ کی جاب کی لوکیشن پہ چھوڑ کے آتے ہیں. شام کو چھٹی کے ٹائم وہ وہاں سے آپ کو لے کے آتے ہیں. آپ کس طرح کہہ رہے ہیں کہ اتنے عمانی ریال آپ کو ٹرانسپورٹ کے خرچے کی مد میں دیے جائیں گے؟ دیکھیں آپ سے کس طریقے سے پیسہ نکلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. فیس بک کے ذریعے، انسٹاگرام کے ذریعے، واٹس ایپ کے اوپر ایڈ لگا کے آپ کو سراسر، کیونکہ پاکستان میں بیٹھے نوجوان حکومت سے نا امید ہو چکے ہیں، مایوس ہو چکے ہیں. وقت کے جو بادشاہ ہیں وہاں کے پاکستان کے، وہ تو نوجوانوں کی سن نہیں رہے. اب نوجوان کہاں جائیں؟ نوجوان لاکھوں روپے خرچ کر کے یہاں پر آ کے ذلیل ہو رہے ہیں. لاکھوں روپے خرچ کر کے عمان میں آ کے، یہاں عرب میں آ کے ذلیل ہو رہے ہیں. یورپ میں ڈنکیاں لگا کے جا رہے ہیں، چھپ چھپ کے رہ رہے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں نوجوان نسل کو. ہمارے حکومت وقت کو سوچنا چاہیے، ہمارے حکومت وقت کو دیکھنا چاہیے. ہنرمند نوجوان، پڑھے لکھے نوجوان، کسی نہ کسی کام میں مہارت رکھنے والے نوجوان، وہ نوجوان جو سائنس پڑھے ہوئے ہیں، وہ نوجوان جو آرٹس پڑھے ہوئے ہیں، وہ نوجوان جو میتھس پڑھے ہوئے ہیں، وہ نوجوان جنہوں نے کسی نہ کسی سبجیکٹ میں کورس کیے ہوئے ہیں، ان کے لیے روزگار کے مواقع فراہم کرنے چاہیے. اور بغیر سفارش میرٹ پر، بغیر سفارش کے میرٹ پر، بغیر ایک پیسے کے. بھائی میں اپنا شناختی کارڈ نادرا کے آفس میں بنانا چلے جاؤں تو مجھے وہاں پر سفارش کی ضرورت پڑتی ہے. میں وابڈا میں میٹر لگوانے کے لیے چلا جاؤں، مجھے وہاں پر سفارش اور رشوت کی ضرورت پڑتی ہے. میں کالج میں داخلہ لینے کے لیے چلا جاؤں، مجھے وہاں پر رشوت اور سفارش کی ضرورت پڑتی ہے. جب تک میرا کوئی بڑا آدمی، ایم این اے، ایم پی اے یا نمبردار گاؤں کا یا شہر کا ایک معزز شخص میری سفارش نہیں کر دے گا، کوئی بھی محکمہ مجھے پاکستانی ماننے کو تیار نہیں ہے. کوئی بھی محکمہ مجھے اس کا شہری ماننے کا تیار نہیں ہے کہ آپ اس شہر کے مقامی ہیں، مقامی تک ماننے کو تیار نہیں ہے. میرے پاکستان میں بے روزگاری کی سب سے بڑی وجہ رشوت، سفارش ہے. یہاں سلطنت آف عمان کے اندر کوئی رشوت، کوئی سفارش نہیں ہے. آپ کو کہیں پر بھی کسی بھی محکمے میں رشوت لینے والے اور دینے والے نہیں ملیں گے پورے عمان کے اندر. میرا اتنی لمبی ویڈیو بنانے کا جو مقصد تھا، برائے کرم میں آپ لوگوں کے فائدے کے لیے ویڈیو بناتا ہوں. میں آپ لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہوں. میں آپ لوگوں کا وقت اور پیسہ دونوں بچاتا ہوں، دونوں کی سیونگ کرتا ہوں. ایک لائک کر کے، ایک چھوٹا سا پیارا سا کمنٹ کر کے آپ میرے اس کام کی مجھے داد تو دے سکتے ہیں. الٹا آپ مجھے فراڈی اور جھوٹا قرار دیتے ہیں. کوئی بات نہیں،
اس کے لیے بھی آپ کی محبتوں کا مشکور آپ کا بھائی محبوب، کیونکہ آپ کم از کم اپنے چند منٹ چند سیکنڈ قیمتی وقت سے نکال کے مجھے دیتے ہیں، میری ویڈیو دیکھ کے کچھ نہ کچھ لکھ کے تو جاتے ہیں نا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آنے والی ویڈیو تک اپنا رکھیے خیال اور مجھے رکھیے دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔